बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों सहरी और अफ्तार रमज़ान शरीफ के हवाले से एक वीडियो एक बार फिर से हम लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज की वीडियो बहुत अहम होने वाली है। प्यारे दोस्तों, मुसलमानों की अक्सरियत अक्सर मगरिब के वक़्त कम इल्मी की वजह से अपना रोज़ा अफ्तार करने से पहले तोड़ देते हैं। वो किस तरह तोड़ देते हैं? जो अफ्तार के आदाब हैं, जो अफ्तार के सुन्नत के मुताबिक आमाल होते हैं, वो छूट जाने की वजह से रोज़े टूट जाते हैं। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, हमें किस तरह और कौन सी तरीक़ों से अपने रोज़े अफ्तार करने चाहिए और हमें किन तरीक़ों पे चलना चाहिए कि हमारा रोज़ा भी बच सके और हमें मुकम्मल सवाब मिल सके और हमारा रोज़ा भी ख़राब ना हो जाए। तो चलिए आइए आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से सुनते हैं कि वो इस हवाले से क्या फरमा रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को कम्प्लीटली वॉच कीजिए और अपने अजीज़ों के साथ भी वीडियोस को ज़रूर शेयर किया करें। तो चलिए आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करते हैं। महीने में इबादत की तरफ आ जाते हैं और खुदा के करीब होना चाहते हैं, उसका कुर्ब तलाश करते हैं नमाज, रोज़ा और ख़ास तौर से सदक़ात और खैरात में। एक बड़ा मसला है, लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं इस हवाले से। शहरी के वक्तों में अजान का इंतजार करें, अब अजान अहले हदीस की आ जाए, किसी और मस्जिद की आ जाए तो उसमें क्या पाबंदी है? कोई घड़ी देख के करता है, कोई किसी और जोन में सफर कर रहा होता है, सही वक्त क्या है इसका? देखें, जब तक घड़ियों वाला सिलसिला नहीं था ना, उस वक्त तक तो ये बिल्कुल सही बात है कि बुखारी मुस्लिम में मिलता है कि 2 अजानें होती थी। एक अजान सैयदना बिलाल देते थे, सही बुखारी मुस्लिम दोनों में ये हदीस मौजूद है, और वो अजान होती थी सहरी के वक्त उठाने के लिए। अल्लाह के नबी इस्लाम की हदीस है बुखारी मुस्लिम दोनों में कि जब बिलाल अजान दें तुम खाना पीना मौकूफ ना करो, अलबत्ता इब्ने उम्मे मक्तूम जब अजान दे तो तुम खाना पीना छोड़ दो, क्योंकि वो नाबीना शख्स हैं और वो उस वक्त तक अजान नहीं देते जब तक कि उन्हें कोई तुलुए फजर का पता ना दे। तो ये पूरी हदीस है बुखारी मुस्लिम में, जिसके अंदर दोनों अजानों का जिक्र मौजूद है। तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जमाने में अजान ही अनाउंसमेंट होती थी खत्म सहरी की, क्योंकि टाइमिंग तो नहीं थी, कोई चीज स्टैंडर्डाइज है नहीं थी। आज के दौर में ऐसा नहीं है, इसी वजह से आपको टाइमिंग्स डिफरेंट नजर आती हैं। अब अजान सिर्फ नमाज फजर की जमात के लिए हो रही होती है। यही वजह है कि कोई 5 मिनट लेट दे देता है, कोई 3 मिनट लेट दे देता है उन्हें। ये इसलिए आप देखते हैं अक्सर मसाजिद में अनाउंसमेंट हो जाती है कि खाना पीना बंद कर दें, सहरी का वक्त खत्म हो चुका है, लेकिन अजान 5 मिनट बाद वो देते हैं जाके। तो आपके पास अपना टाइम टेबल मौजूद है, अगर अपने सिटी का वो स्टैंडर्डाइज है। खत्मे सहरी और इफ्तार के अंदर कोई फर्क नहीं है। जो अहले तशय्युह के यहाँ भी थोड़ा बहुत फर्क पाया जाता है ना, वो भी उनके अब जदीद उलमा ये कह रहे हैं कि वो हमने एहतियात के तौर पे किया था। जब एक चीज साइंटिफिकली साबित हो गई कि तुलुए फजर हो गई और वहां से गुरूब आफ्ताब हो गया, कि सूरज का गुरूब होना यकीनी हो गया, वो पहले यकीन को गेन करने के लिए कहते थे कि थोड़ी सी स्याही भी आ जाए। अब हमें साइंटिफिकली ये पता है, टू लाइट के एतबार से भी, लेट लॉन्ग्स के एतबार से पूरी कैलकुलेशन हुई है कि ये जमीन की कर्वेचर है और इसके बाद सूरज वाकईतन गायब हो चुका है, या इस वक्त जो है वो खत्मे सहरी हो चुकी है और तुलुए फजर हो चुका है। तो अब तो ये झगड़ा खत्म होना चाहिए। तो आप इस्लाम 360 के अंदर भी है और जो मुस्लिम प्रो है सॉफ्टवेयर उसके अंदर भी, और टाइम टेबल भी मुख्तलिफ मकातबे फिक्र के लोगों ने छापे हुए, तो उनको आप फॉलो करें, अपनी घड़ी को देखें, आप मस्जिदों की अजान को ना देखें। यही वजह है कि लोग वो 15 मिनट तक अजानें होती रहती हैं और लोग अजानों के दौरान खाते रहते हैं ऐसे ही। और वो भी उन्होंने गलत मतलब लिया उस हदीस का। वो दाऊद में हदीस है कि कोई शख्स सहरी के लिए उठा और उसने खाना पीना शुरू किया और अचानक अजान शुरू हो गई। अब जब वो अजान अचानक शुरू हुई है ना, वो ट्रांजिशन पीरियड है, तुलुए फजर दाखिल हो रही है, तो नबी इस्लाम ने फरमाया जल्दी जल्दी जो अपने सामने बर्तन है ना उसमें से थोड़ा सा ले लो, ताकि वो ट्रांजिशन पीरियड का थोड़ा सा एज हासिल कर लो। जिस तरह बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि जिसने तुलुए आफ्ताब से पहले फजर की 1 रकत भी पा ली उसने पूरी नमाज पा ली, और जिसने गुरूब आफ्ताब से पहले असर की 1 रकत पा ली, अगरचे बाकी की 3 रकतें उसकी गुरूब आफ्ताब के बाद हुई, उसको असर की नमाज उसकी कज़ा नहीं हो। तो ट्रांजिशन पीरियड का एडवांटेज लिया, ना कि ये कि आपने ये तमाशा लगाना है कि आप यहां तो पाकिस्तान में आप अजानों पे उठे ना
تب بھی آپ آدھا گھنٹہ کھاتے رہے 2000 تو روزہ نہیں ہوگا اس سے. اچھا ہاں جی نہیں ہوگا, بالکل نہیں ہوگا. بڑا ایک سنجیدہ معاملہ ہے, یہ حساس معاملہ ہے, اس پہ ذرا آپ کی بہت ہی گہری نگاہ رہنی چاہیے. اچھا یہ اس مسئلے کا بھی کوئی حل ہے؟ جدید تقاضوں میں یہ ہوتا ہے جی سفر میں بھی افطار تک پہنچے نہیں, ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ جی بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, حادثات ہو رہے ہیں, ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں, کھجور منہ میں رکھنا ہے, تو اگر تھوڑی 5-10 منٹ تاخیر ہو جائے, یہ چلے آدھا گھنٹہ ہو جائے, تو روزہ چلا جائے گا ہاتھ سے, یہ باقی رہے؟ نہیں, روزے کو کوئی فرق نہیں پڑنا. دیکھیں جلدی کے چکر میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ اہل حدیث حضرات تو بعض اوقات 5 منٹ پہلے ہی اذان دے دیتے ہیں, تو لوگوں کے روزے توڑوا رہے ہیں. اچھا ہاں جی بالکل, ہم نے اپنے جیلم شہر کے اندر آبزرو کیا ہے کہ آج کل بالکل وہ اذانیں ان کی ٹھیک ہے, حنفیوں کے بھی بات ہو رہی ہیں. جیسے ہی رمضان شروع ہونا ہے نا, ایک دن میں کون سا ایسا ٹائم ٹیبل چینج ہو جاتا ہے, بس ایک ان کے دماغ میں ایک چیز چھائی ہوئی ہے, تو وہ اذان پہلے دے دیتے ہیں, لوگوں کے روزے توڑوا دیتے ہیں. آپ نے ٹائم ٹیبل کو فالو کرنا ہے. حالانکہ اہل حدیث حضرات کا سب سے بڑا ادارہ دارالاسلام پبلیکیشن ہے, ان کی اپنی ٹائمنگ کے مطابق بھی نا 6-7 منٹ پہلے وہ غروب آفتاب کروا رہے ہوتے ہیں, اور دارالاسلام کی ٹائمنگ بالکل درست ہے, تو وہ اپنی ٹائمنگ کو بھی فالو نہیں کر رہے. وہ 1955 کے اندر کہیں انہوں نے کوئی ٹائم ٹیبل ان کے لوگوں نے اس وقت کوئی کیلکولیٹ جو لمیٹڈ سورسز کے اندر کیے, ہم ان کی نیت پہ شک نہیں کرتے, لیکن اب تو ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ پراپر ٹائمنگ کیلکولیٹ کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. تو یہ افراتفری مچانا اور اس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کرنا کوئی ضرورت نہیں ہے. تاخیر ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تاخیر جس کو کنڈیم کیا گیا نا, وہ جان بوجھ کے تاخیر کرنا, بیٹھے ہوئے ہیں اور جان بوجھ کے آپ جو ہے نا وہ افطار کو لیٹ کر رہے ہیں خام خواہ, تو ظاہر ہے کہ آپ اللہ کے حکم کو توڑ رہے ہیں نا. سنت تو یہ ہے کہ آپ نے سحری جو ہے وہ لیٹ سے لیٹ کرنی ہے اور افطار جلدی سے جلدی کرنا ہے, لیکن ٹائم سے پہلے نہیں کرنا. اور اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ اسلام کی ایک مینٹالٹی ہے کہ انسانیت کی جس میں بہتری ہو. بہتری تو یہی ہے نا کہ آپ کے روزے کا سپین کم ہو جائے گا, وہاں سے آپ ساری لیٹ کریں اور افطار ٹائم پہ فوراً کر لیں, تو آپ کو وہ تکلیف اور مشقت جو روزہ کی ہے وہ کم سے کم وقت کے لیے گزارنی پڑے گی. باقی اس کو جو سنی شیعہ کنفلکٹ بنا کے ایک مصیبت کھڑی کر دی ہے نا, تو یہ بالکل غلط ہے. اچھا کچھ ریسرچر نام نہاد یہ بھی کہتے ہیں جی دین تو ایک ہی ہے, اللہ تعالیٰ نے جو وقت رکھ دیا ہے وہ سب کے لیے یکساں ہے. مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو روزے رکھے جاتے تھے, آج ان کی قوم یا ان سے چاہنے یا محبت کا دعویٰ کرنے والے چاند دیکھ کے افطار کر رہے ہیں اگر, تو اصلاً تو ہمیں وہیں تک جانا چاہیے, تاخیر کرنی چاہیے, بجائے یہ کہ بالکل جب سورج اپنی کرنیں چھوڑ رہا ہو, رخصت کر رہا ہو, اس وقت الوداع نہ کریں. دیکھیں جی قرآن میں بالکل واضح ہے کہ آپ نے روزے کو مکمل کرنا ہے رات ہونے تک. اب رات کی ڈیفینیشن جو ہے وہ یہی ہے کہ غروب آفتاب کے بعد رات ہو جاتی ہے. یہ جو شام کا لفظ بولا جاتا ہے نا, وہ غروب آفتاب سے لے کے عشاء کا وقت داخل ہونے تک کو شام نہیں کہا جاتا. شام جو ہے وہ غروب آفتاب سے پہلے ہے. عصر اور مغرب کا درمیانی جو فرق ہے نا, اسے شام کہا جاتا ہے. جو لوگ وہ اہل تشیع حضرات بھی پلی لیتے ہیں نا کہ جی لیل کا لفظ ہے, تو لیل رات ہے. رات کب شروع ہوتی ہے؟ جب غروب آفتاب ہوگا. ہاں تو بس غروب آفتاب کے بعد رات شروع ہوگی. آپ غروب کو انشور کریں, یہ میں بھی اس حق میں ہوں کہ غروب کو انشور کرنا ضروری ہے. میں تو یہ نظانوں کے ساتھ روزہ نہیں کھولتا. اتفاق کرتے ہیں کہ پہلے مغرب کی نماز پڑھ لیں پھر افطار کریں. نہیں, پہلے آپ افطار کریں. ظاہر ہے اس مشقت میں اپنے آپ کو ڈھونڈ ڈالنا ہے. آپ پہلے افطار کریں پھر تسلی سے آپ نماز پڑھیں. کہتے ہیں کہ خود سنت کا طریقہ کار بھی یہ رہا اور شیخین کا طریقہ کار بھی یہ تھا. وہ جو الموطا ممالک سے یہ روایت پیش کرتے ہیں وہ منقطع ہے. اچھا ہاں جی, وہ جس راوی نے بیان کیا ہے نہ حضرت ابو بکر کا زمانہ اس نے پایا نہ حضرت عمر کا, اور اس نے کہا جی شیخین جو ہے وہ نماز مغرب پڑھنے کے بعد افطار کرتے تھے, وہ الموطا ممالک کی روایت ہی منقطع ہے. بلکہ میں ایک دفعہ اپنے استاد کے پاس بیٹھا ہوا تھا, جو میری ایک ہی ریکارڈنگ ہے مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ کے ساتھ, جو 40 کوسچنز ہیں جو 23 مارچ 2012 کو ریکارڈ ہوئے تھے. تو اس دوران انہوں نے ایک کتاب اٹھائی ہوئی ہے اور وہ اینک سے کر رہے ہیں, اور پھر وہ انہوں نے ساتھ ہی بولا کہ بھئی اینت شیخان دا زمانہ ہی نہیں پایا ہوا, ایک ہی میں کہندا ہوا ہے. وہ یہی مسئلہ اس وقت بیان کر رہے تھے اور یہ ویڈیو میں بھی آیا ہوا ہے. یعنی یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا روایت منقطع ہے, تو یہ میرا صرف موقف نہیں ہے. جو علم حدیث میں ایکسپرٹیز رکھنے والے لوگ ہیں, مولانا اسحاق صاحب کے بارے میں تو کوئی نہیں کہہ سکتا نا کہ وہ کوئی سنی شیعہ کنفلکٹ سے آزاد نہیں ہوئے تھے. یقیناً وہ آزاد تھے, وہ تو اتحاد امت میں اس دور میں اماموں میں. کیا بات ہے. تو میرے پیارے محترم ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کس طرح ہمیں افطاری کرنے کا صحیح وقت بتا رہے تھے,
اور سحری کو ختم کرنے کا صحیح ٹائم بھی ہمیں انجینئر صاحب بتا رہے تھے۔ تو آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیوز اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں تاکہ ان کے علم میں بھی اضافے کا باعث بنے یہ ویڈیوز۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔